بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له ولا زال. اللهم لعن الإصابة التي جعلت الحسين عليه السلام مشايعات وبايعات وتابعات على وكفه. اللهم لعنهم جميعا أسرهم يا بعبد الله وعلى الأرواح التي غلت بفداك. عليك مني جميع سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني بزيارتك. السلام على الحسين وعلى نجوم الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أرواس الحسين. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سلام الله عليك. Shabbi hai.
کو کہاں ملتی ہے یہ وہ دن ہے کہ پرندے بھی نہیں چھوڑتے گھر مجھ کو درپیش ہے ان روزوں میں آفت کا سفر سات بچوں کا ہے بادشاہ جن و بشر ہے کہیں قتل کا سامان کہیں لٹ جانے کا ڈر ہے کہیں قتل کا سامان کہیں لٹ جانے کا ڈر تنگ جینے سے ہوبا سپنے بلا لو نانا اپنی تربت میں نواسے کو چھپا لو نانا اپنی تربت میں نواسے کو چھپا لو نانا کے جو تاویش لپٹے سرور یوں ہلی قبر کے تھرائی ذریعے انور آئی تربت سے یہ آواز ہے حبیب داور تیری غربت کے میں صدقے میرے مظلوم پہ سر تیری غربت کے میں صدقے میرے مظلوم پہ سر کوئی سمجھانا میری گود کا پالا تجھ کو آئے آدان مدینے سے نکالا تجھ کو آئے آدان مدینے سے نکالا تجھ کو کئی دن سے تیری مادر کو نہیں قبر میں چین آئی تھی شب کو میرے پاس یہ کرتی ہوئی بین گھر میرا لٹتا ہے فریاد رسول سکل صبح کو اپنا وطن اب چھوڑ کے جاتا ہے حسین صبح کو اپنا وطن اب چھوڑ کے جاتا ہے حسین کہنے آئی ہوں کہ مو قبر سے موڑوں گی میں اپنے بچے کو اکیلا تو نہ چھوڑوں گی میں اپنے بچے کو اکیلا تو نہ چھوڑوں گی میں شہ پکار کے خدا حافظ و ناصر اماں آپ سے ہوتا ہے رخصت یہ مسافر اماں مدت زیست کوئی دم میں ہے آخر اماں اب نہیں آس کے آنا ہو یہاں پھر اماں سمجھتے ہم لہد ایک ہی جاؤ گی کیا قیامت ہے کہ قبر بھی جدا ہوئے گی کیا قیامت ہے کہ قبر بھی جدا ہوئے گی یہ بیان کر کے چلے واسے شہ کون مکان بے کسی چہرے پہ چھائی تھی تو آنسو تھے روان لوگ سر پیٹ کے اس دم ہوئے یوں گریا کنا پیچھے تابوت کے جس طرح سے ہو شور فغا بول تھا اے سید زی جا خدا کو سوپا اے مدینہ کے شہنشاہ خدا کو سوپا شہنشاہ خدا کو سوپا گھر سے جب بہرے